बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जलसे के बाद के मामलात और डेफिनेटली हुकूमत अब क्या प्लान करके बैठी हुई है, स्पेशली अली अमीन गंडापुर के हवाले से, उनके कुछ विजुअल्स को लेकर रात गए थे जिस तरीके से कैश होता रहा और जो पोजीशन थी उसको मैं डेफिनेटली मुफस्सल आपके साथ जिक्र करूंगा, लेकिन एक दो खबरें ज़रा मैं पहले सबसे पहले जिक्र कर दूं। जलसे के मामला पर बात करते हैं बाद में। पीपल्स पार्टी के गवर्नर पंजाब है ना सरदार सलीम हैदर साहब, उन्होंने बहुत मुख्तलिफ बात की है। और मैं नहीं समझता गवर्नर अपने बड़ों से पूछे बगैर ये बात करते हो, पीटीआई पीपल्स पार्टी की क़यादत से पूछे बगैर ये बात करते हो। वो बात कर रहे हैं बिल्कुल मौलाना फजल रहमान साहब वाली। वो कहते हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब को क्या पड़ी है कि वो जजेस की सिलेक्शन खुद करें, 5 जजेस में या 3 जजेस में से खुद मुंतखब करें। वो कहते हैं मैं खुद मुंतखब करूँगा, क्यों? और ये पंजाब के गवर्नर, एक बड़ा आइनी ओहदा रखने वाले, उन्होंने कहा है कि होश के ना खुलें, चीज़ों को मेरिट पर चलना चाहिए। और सियासतदानों को पता नहीं, जब आप 7वें नंबर पर किसी को उठाकर लाते हैं तो उससे जो जूते पड़ते हैं वो तारीख का हिस्सा हैं। ये बेसिकली नवाज शरीफ साहब को वो ताना दे रहे हैं, क्योंकि वो परवेज़ मुशर्रफ साहब को 7वें नंबर की सीनियरिटी भी लेके आए थे। फिर परवेज़ मुशर्रफ साहब ने जो उनके साथ किया था वो आपको भी पता और मुझे भी पता है। तो गवर्नर साहब कह रहे हैं कि आप 7वें नंबर से उठा कर लाते हैं तो उसके बाद जो जूते मारे वो तारीख का एक हिस्सा है। इसके अलावा उन्होंने बताया, वो कहते हैं सुप्रीम कोर्ट में कोई भी मेरिट पर बनता है तो बनने दें, 1 माह के लिए, 6 माह के लिए, 1 साल के लिए चीफ जस्टिस बनता है उसको बनने दें। उससे एक्सटेंशन क्यों देते हैं आप लोग? जब 7, 1 और 4 नंबर वाले को ऊपर लाते हैं तो जूते फिर सियासतदानों को पड़ते हैं। अच्छा, अपोजिशन में मेरिट की बात करने वाले, यानी हुकूमत को कह रहे हैं कि अपोजिशन में मेरिट की बात करने वाले इक़्तिदार मिलने पर मेरिट को भूल जाते हैं। फुल भिगो भिगो के ना गवर्नर पंजाब, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नून लीग को लगा रहे हैं। बल्कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मामला बिल्कुल मुख्तलिफ डायरेक्शन पर चल रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को शायद तनकीद सुन के अब कुछ होश आ गया कि भाई कि किस जोम में सर नीचे करके लेजिस्लेशन कर रहे हो, क्या हो गया तुम्हें? तुम्हारे साथ तुम्हारा नाम भी ना होगा तारीख में, जिस तरीके से तुमने इन तमाम मामलात को लेकर चलो। तो मेरे ख्याल है पीपल्स पार्टी को थोड़ी होश आई है, तो सरदार सलीम हैदर साहब ने उसको ज़रा इनिशिएट किया है। ठीक है, कोई ड्राइविंग सीट तो बिलावल साहब ने आपको संभाल लिया ना, ये कानूनी लेजिस्लेशन के हवाले से, कानूनी आइनी तरमीम के हवाले से, यहाँ ये चीज़ें। अब ज़रा थोड़ा जलसे का ओवरलुक कर लें और उस पर ज़रा ओवरव्यू कर लें। उस पर आपको पता सड़कों पर रुकावटें थी, टेक्निकल रुकावटें अपनी जगह पे माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त किस्म की डाली गई थी। पूरे 6 बजे नामवर पुलिस के अफसरान स्टेज पर पहुंच गए थे। कहा पंजाब पुलिस में उनका बड़ा बड़ा नाम है, उनको भेजकर स्टेज खाली करवाया गया और बैरिस्टर गौहर की तकरीर बीच में से रोक दी गई। बदतमीज़ी अपनी इंतहा पे थी सर पूरे 6 बजे। और साउंड सिस्टम से ऐलान करवाए गए कि आपकी ड्यूटी ख़त्म हो गई, जाएँ अपने अपने घरों को। और रुकावटें पहले से 4 बजे से रुकावटें डल चुकी थी, मोटरवे पर वगैरह पर भी और रिंग रोड के ऊपर भी। और ताकि किसी का दाखिला हर एक का बंद हो जाए, क्योंकि अली अमीन गंडापुर आ गया तो जलसा मजीद कामयाब हो जाता। तो लाइटें बंद कर दी गई थी, लेकिन उससे पहले तक पंजाब वाले अपना रंग जो है ना वो अच्छे से भरपूर और तगड़े तरीके से जमा चुके थे। वो जो कारा कहा जाता कि पंजाब नहीं निकलेगा, वो पंजाब निकला भी और उसने बताया भी। ठीक है, सरकारी शुमार इंटेलिजेंस के दादोशुमार 14 से 20 हज़ार बताते हैं, लेकिन इनकी कंजूसी लगा लें, जितनी मर्जी लगा लें। और आज़ाद ज़रा 1 लाख से 1.5 लाख बंदा बताते हैं। इन हालात में अगर ये भी हो तो मेरी नज़र में पॉइंट पूरे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। और जिस तरीके से 1.5 साल से रोका गया था, जहाँ एक झंडा ले जाना भी मना था, 14 अगस्त भूल गए आप, एक झंडा लहराना भी मना था, वो विजुअल्स भूल गए आप सड़कों के क्या थे। आज पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जलसा कर दिखाया। चाहे इसके के वज़ीर दिफा जो मर्जी कहते रहे, चाहे इसके राना सनाउल्लाह अटक पुल का पार करने की धमकियाँ अलहदा देते रहे, चाहे इसके कि पंजाब की आज सुबह, कल सुबह से पूरी की पूरी काबीना लगी हुई थी सड़कों पे सर्वे करने के लिए। वज़ीर इत्तलात की 3 3 प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। आज सिर्फ और सिर्फ कल सिर्फ और सिर्फ यही सारे मामला चल रहे थे। अच्छा जी, जब ये लाइटें बंद हो गई तो एक बहुत ज़बरदस्त अक्लमंदी की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने, उन्होंने मज़ाहमत नहीं की। और मज़ाहमत ना करके, और बैरिस्टर गौहर आपको पता है वैसे भी शरीफ आदमी है, मज़ाहमत ना करके उन्होंने बताया देखा 9 मई में हम नहीं थे, ये वही लाहौर है, देखा 9 मई में हम नहीं थे, ये साबित किया उन्होंने कि हम एक पुरअमन जमात है। और अली अमीन गंडापुर बिल्कुल आखिरी लम्हात में पहुँचे और बस इतना कहा, बहुत छोटे सा खिताब किया।
انہیں کہ میں آ گیا ہوں، تاخیر سے پہنچا ہوں اور میری حاضری قبول میں رکاوٹیں توڑ کر میں یہاں تک پہنچا ہوں. اب آپ خوش ہیں اور بہت جلد عمران خان صاحب کو میں رہا کراؤں گا. بہرحال پارٹی حکم کی پوری تعمیل کی تھی، یہی تھی. یہ بھی نون لیگ کے ذرائع کنفرم کرے تھے، پی ٹی آئی نے تو کیا ہی تھا کہ علی امین گنڈا اس طرح کی کوئی تقریر نہیں کریں گے. ایون میرے پروگرام کے اندر بھی جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہے وہ بارہا یہ کہہ رہے تھے کہ علی امین گنڈا اس طرح کی کوئی تقریر نہیں کرے گی. بہرحال پوری قیادت خطاب نہیں کر سکی، ہوئے جلسہ بند کر لیا. کہ میں نے کہا یہ تھی وہ ٹیکنیکل رکاوٹیں. تو بہرحال حکومت کو اگر جھوٹ کا اگر میڈل ملے نا تو میرا خیال ہے ڈائمنڈ والا میڈل ان کو مل جاتا ہے. تو آج علی امین گنڈا پور صاحب اپنی تقریر پشاور میں کریں گے. انہوں نے کہا میں بتاؤں گا. ہاں، راستے میں جاتی مرتبہ کالا شاہ کاکو پر ایک رکاوٹ کھڑی کی تھی. کنٹینر تھا، لوڈر کنٹینر تھا. اس کے شیشے کو انہوں نے اپنے سیکورٹی گارڈ کے بٹ سے نا، گن کے بٹ سے رائفل پکڑ کر اس کا شیشہ توڑا. تو اس کے ویژولس پر بڑا کام ہو رہا ہے کہ دھمکایا جا رہا ہے کہ علی امین گنڈا پر موٹر وے پولیس کو مقدمہ کرے گی یا پنجاب پولیس کو مقدمہ کرے گی. یہ سب کرنے کی ان کو بہرحال ایف آئی آر درج کرنے کی دھمکیاں ضرور دی گئی ہیں. اب آؤں ذرا اور ذرا سیریس ایشوز پہ. یہ تو جو ہونا تھا وعدہ تھا پورا ہو گیا. لوگ خواجہ آصف صاحب سے لے کر آنا، ثناء اللہ صاحب اور پھر پوری پنجاب کی حکومت کو یہ کہہ رہے دیکھیں کہا تھا نا باپ کے تو آج ہم آ بھی گئے اور آگے چلے بھی گئے. فتح کا کیا ایجنڈا ہوتا ہے؟ پورا پاکستان ہمارا ہے، ہم آ گئے اور کر کے چلے گئے. آپ دیکھتے رہے، آپ نظر نہیں آ رہے تھے. قاضی فائزہ صاحب نے نا ایک قسم کا اچھا خاصا محاذ کھول دیا اور اپنی ہی سپریم کورٹ کے اوپر حملہ آور ہوئے. اور 8 ججز کی وضاحت کے بعد قاضی فائزہ صاحب کو بہت زیادہ اذیت، بہت زیادہ فرسٹریشن تھی. پہلے تو انہوں نے ڈپٹی رجسٹرار سے ایک عدد خط لکھوایا تھا اور کہا جاتا ہے کہ ڈپٹی رجسٹر خود لکھے. بھائی ایک بندہ کلرک سے ڈپٹی رجسٹرار بنا ہو، قاضی صاحب نے خود اس کو خط لکھوایا. مگر ہم نے کہا شاید اس نے غلطی خود لکھ لیا. لیکن بات یہاں کنفرم ہوئی جس کے بعد نا عطا تارٹ صاحب کی ایک پریس کانفرنس جیسی انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی، اسی طرح کا نا خط لکھ دیا قاضی فائزہ صاحب نے. اور اس خط میں نا انہوں نے 9 سوالات اٹھا دیے. بالکل لگ رہا تھا وزیر اطلاعات والے 9 سوالات ہیں، حالانکہ ایک سوال بھی میرٹ کا نہیں ہے. میں آپ کے سامنے ثابت کروں گا ایک سوال بھی میرٹ کا نہیں ہے. لیکن بیسیکلی قاضی فائزہ صاحب کنفرنٹیشن پر آمادہ ہو چکے ہیں اور انہوں نے سپریم کورٹ کے رجسٹرار جزیلہ اسلم سے جواب طلب کیا ہے. اور اب وہ سوال خود پوچھ رہے ہیں قاضی فائز صاحب. یعنی جو بات کہا جاتا ہے ڈپٹی رجسٹرار نے شاید غلطی سے لکھ دی، نہیں، وہ قاضی صاحب اب سوال پوچھ رہے ہیں. اور انہوں نے 8 ججز کی وضاحت مانگی ہے. ان کے وضاحتی اسٹیٹمنٹ پر انہوں نے 9 سوالات کیے. سوال نمبر 1، الیکشن کمیشنر تحریک انصاف نے وضاحت کی درخواست کب دائر کی تھی؟ یہ سوال بنتا نہیں تھا، ان کو خود پتہ کب دائر کی تھی. ٹھیک ہے جی، ایک بار فون کر کے پوچھ لیتے تو آپ کو پتہ چلتا. لیکن آگے بھی ذرا سنیں، پی ٹی اور الیکشن کمیشن کی درخواست پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کو کیوں نہیں بھیجی گئی؟ بھائی یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا معاملہ ہی نہیں تھا. یہ 8 ججز کا فیصلہ تھا فل کورٹ کا، جس میں 8 ججز نے کہا تھا کہ اگر آپ کو کہیں ہمارے فیصلے میں کنفیوژن نظر آئے تو ہم 8 ججز میں سے کسی کے بھی چیمبر سے آپ نے رابطہ کر لینا ہے، آپ کو اس کی تشریح کر کے مل جائے گی، وضاحت آپ کو مل جائے گی. تو یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی تھی، اپنی کمیٹی نے تو یہ منتخب کرنا نہیں تھا. قاضی فائزہ صاحب کو پھر ادھر شاید اندازہ تو ہے، مگر بہرحال انہوں نے بتانا ہے کہ سر میں بھی تھوڑے نال ہاں. اچھا جی، یہ تو انہوں نے وجہ کیوں نہیں بھیجی، یہ بھی اگین ایک عجیب سا سوال جو ناقابل فہم. متفرق درخواستوں کی کاز لسٹ کے بغیر سماعت کے لیے کیسے مقرر؟ او بھائی کوئی بینچ ہی نہیں بنا ہوا، کوئی کورٹ روم نمبر 1 2 3 نہیں ہے. یہ تو چیمبر میں وضاحت مانگی تھی پاکستان تحریک انصاف نے اور الیکشن کمیشن نے، تو اس کی کاز لسٹ کیوں جاری ہونی تھی؟ اچھا جی، اور کیا رجسٹرار آفس کے متعلقہ فریقین اور اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری کیے تھے؟ بھائی نوٹس کسی کو جاری نہیں کرنے تھے، درخواست انہوں نے وضاحت مانگی تھی، وضاحت کا جواب دیا ہے، نوٹس تھوڑی جاری کرنا تھا. مگر قاضی فائز صاحب نے سوال کیا انہیں کو کمرہ عدالت، کس کمرہ عدالت میں درخواست کو سنا گیا؟ بھائی وہ کہہ رہے چیمبر میں سنا گیا. اچھا جی، کاز لسٹ کیوں جاری نہیں کی گئی؟ پھر وہی سوال. اچھا اور سنیں، آرڈر کو سنانے کے لیے کمرہ عدالت کو کیوں فکس نہیں کیا گیا؟ اچھا جی، آرڈر کو اپلوڈ کیسے ہوا، کس کے کہنے پہ ہوا؟ ایک کے بعد ایک قاضی صاحب ساری وہ چیزیں کریں جو قاضی صاحب ساری زندگی خود کرتے رہے. اختلافی نوٹ لے کے اپلوڈ کون کرواتا تھا رجسٹرار سے؟ سرکاری بیچ. قاضی فائز صاحب ساری عمر عمرتا بندیال صاحب کے ساتھ یہ نہیں کرتے رہے؟ مجھے بتائیں ڈیورنگ سماعت دوسرے کیس کے اندر پنگا ڈال کے کون فیصلے سناتا رہا؟ کنسنٹ کون دیتا رہا؟
اور یہ تو بات ہی نہیں تھی جو آپ نے سوال اٹھایا، لیکن قاضی صاحب مکمل یہ ایک فرسٹ ایڈ، اور جتنے بھی لوگ قاضی فیصل صاحب کو قریب سے جانتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بہت تیز مزاج کے، غصہ ذرا جلدی کھا جاتے ہیں، تو یہ ایک ایک سوال ان کا غصہ کھائے ہوئے لگ رہا، حالانکہ کسی سوال سے بھی ان کی ایفیلیشن نہیں بنتی ہے۔ تو بہرحال 8 ججز کے خلاف بیسیکلی قاضی صاحب جانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس وقت سے بچیں کہ 8 ججز آپ کے خلاف نکل جائیں قاضی صاحب، یہ بھی سپریم کورٹ کی ایک مثال ہوئی بھی ہے۔ تو ادھر ایک اور گیم پڑی ہے جی، اور مولانا کے ووٹ اگر ڈال دیے جائیں حکومت کے پاس تو حکومت کو پھر بھی 3 ووٹ درکار ہے، جو پاکستان تحریک انصاف کے ووٹ لینے کے بجائے ان 3 میں سے ایک اور ووٹ کم ہو گیا جی، اور وہ ہوا ہے الیکشن کمیشن نے پاکستان پیپلز پارٹی کو ایک مخصوص نشست دی ہے۔ رحیمیہ خان سے بھی پاکستان پیپلز پارٹی جیتی ہے، جس کا فوری سے پہلے نوٹیفیکیشن کرا دیا کہ ان کو اگلے دن ووٹنگ کروانی ہے اتوار کی۔ تو اس ایک نشست کے بعد نا ایک عدد کچھ بنتی تھی ایوریج، جس کے بعد ایک مخصوص نشست بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو بننا بنتی تھی، ملنا بنتی تھی، سمینہ خالد گرکی کو نوٹیفائی کر دیا گیا ہے۔ اب حکمران اتحاد کو مولانا کو ساتھ ملا کے آئینی ترمیم کے لیے 2 سیٹیں ریکوائرڈ ہے، دیکھتے ہیں کون بکتا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔